قل هو الله أحد. تهدي جي الذي يقيس عتمي يقينها. الله الصمد. الله هو هي جسك سب مفتاج هي اور وہ خود سب سے مستقمی ہے. لم يلد ولم يولد. نہ اس سے کوئی پیدا ہوا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا. ولم يكن له كفوا احد. اور نہ اس کا کوئی ہمسر.